बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, सबसे पहले तो ये कि इस वीडियो का मकसद आपको डराना बिल्कुल नहीं है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो पेशगोई जिसके बारे में अब सारी दुनिया बात कर रही है। लेकिन आज से कई साल पहले जब आलमी शोहरत याफ्ता स्कॉलर डॉक्टर शेख इमरान हुसैन ने इस बारे में बात की तो लोगों ने उनका मजाक उड़ाया, लेकिन आज दुनिया को उनकी बात हरफ बहरफ सच होती नजर आ रही है। शेख इमरान हुसैन को तो एक तरफ रखिए, हमारे नबी मेहरबान हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर तो कोई शक ही नहीं किया जा सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हर एक बात सच्ची और उनकी हर बात पर हर मुसलमान ईमान रखता है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका, जो कि शायद ये बात आपके लिए नई हो, लेकिन ये बात अहादीस की कुतब में मौजूद है कि आखिरी ज़माने में जहां बहुत से फितने रोनमा होंगे और दीन का रास्ता रोकने की कोशिशें की जाएंगी, वहां काबा पर एक ऐसा ज़माना भी आएगा कि हज और उम्रा मुअत्तल हो जाएगा। अबू सईद खिदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत इस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक बैतुल्लाह का हज मौकूफ ना हो जाए। मौकूफ से मुराद मतरूक यानी तर्क हो जाए, रुक जाए। दोस्तों, क्या इस साल 2020 में बैतुल्लाह शरीफ का हज नहीं होगा? डॉक्टर शेख इमरान हुसैन ने आज से कई साल पहले किस तरह आज के इस दिन के बारे में उम्मत मुस्लिमा को बता दिया था और जवाबन उम्मत मुस्लिमा के बड़े ग्रोह ने उनका मजाक उड़ाया था। इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें आपके लिए नई होंगी। इससे पहले आगे बढ़ें, इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। डॉक्टर शेख इमरान हुसैन एक ऐसे आलमी शोहरत याफ्ता इस्लामी स्कॉलर हैं जिन्होंने दीन और दुनिया का वसी मुतालिया कर लिया है। वो दीन को इस कदर गहराई में जानते हैं और ख़ास तौर पर दीन और दुनिया भर के वर्ल्ड ऑर्डर और सियासत पर जो उनका इल्म है, इस वक्त दुनिया में कोई उनके पाए का आलिम इस मौजू पर मौजूद नहीं है। डॉक्टर शेख इमरान हुसैन ने आज से कई साल पहले इस हदीस मुबारका को बयान करते हुए फरमाया था, वो हदीस मुबारका जो आपके सामने पहले पढ़कर सुनाई गई, जो कि सही बुखारी में 1593 नंबर हदीस है कि क़यामत इस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक बैतुल्लाह का हज मौकूफ ना हो जाए। डॉक्टर शेख इमरान हुसैन से वहाँ पर पूछा गया कि शेख, आखिर ऐसा कैसे हो सकता है कि बैतुल्लाह का हज मौकूफ हो जाए? तो दोस्तों, डॉक्टर शेख इमरान हुसैन ने उस मौके पर कहा था कि इस बात में कोई बईद नहीं कि दुनिया में जानबूझकर एक बीमारी को फैलाकर सऊदी हुकूमत को डरा दिया जाए और आलमी प्रेशर के बलबूते पर सऊदी हुकूमत को यह कहा जाए कि इस साल हज ना करवाया जाए या हज को बहुत ही लोगों तक महदूद कर दिया जाए। यह कहना था डॉक्टर शेख इमरान हुसैन का। दोस्तों, इस हदीस मुबारका पर जब उलमा इकराम की एक जमात ने बहस की कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, उन्होंने जिन बातों पर गौर व फिक्र किया और जो नतीजा निकाला वो आपके सामने पेश करते हैं। उलमा इकराम की एक जमात ने रसूलुल्लाह की इस हदीस को समझते हुए कहा था कि एक मतलब ये भी हो सकता है कि एक मुद्दत तक जंगों और फसादात की वजह से बैतुल्लाह का हज मौकूफ रहेगा और फिर जारी हो जाएगा, या इसके मानी ये भी हो सकते हैं कि कुछ कौमें लोगों को बैतुल्लाह का हज करने से ज़बरदस्ती रोक देंगी। तो दोस्तों, शेख इमरान हुसैन की राय जो आज से कई साल पहले दी गई थी, वो राय को अगर एक साइड पर रखा जाए और 2020 के शुरू होते ही दुनिया के हालात को दूसरी साइड पर रखा जाए तो मालूम होता है कि शेख इमरान हुसैन की बात कहीं सच तो नहीं होने जा रही। दुनिया भर में कोरोना नाम की वबा इस कदर तेजी से फैल रही है कि पहले ये एक मुल्क में मौजूद थी, अब ये दुनिया भर के ममालिक में फैल चुकी, हजारों लोगों को मौत के मुंह में पहुंचा चुकी। ये वबा कहां से आई, इसके बारे में कोई नहीं जानता। शेख इमरान हुसैन इस किस्म की वबाओं के बारे में कह चुके थे कि दुनिया में बायोलॉजिकल हथियार इस तेजी से बनाए जा रहे हैं और खुफिया तौर पर बनाए जा रहे हैं ताकि दुनिया की अक़वाम को इन हथियारों की बुनियाद पर ब्लैकमेल किया जा सके और उनसे घुटने टिकवाए जा सकें। दोस्तों, ऐसा भी कहने में आ रहा है कि चीन से शुरू होने वाली ये वबा
پھیلی نہیں بلکہ پھیلائی گئی ہے۔ یہ تمام افواہیں اور قیاس آرائیاں کس حد تک سچی ہیں یہ اللہ کی ذات ہی جانتی ہے، لیکن ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نہ جانے اس قدر کیوں خوف زدہ ہیں، اس وبا سے اس قدر خوف زدہ ہیں، حالانکہ سعودی عرب میں یہ وبا ابھی پھیلی نہیں ہے، لیکن عمرہ کو ابھی معطل کر دیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں عمرہ کرنے پر پابندی لگا دی گئی ہے، یعنی غیر ملکی لوگ عمرہ کرنے نہیں جا سکتے، اور اس کے ساتھ ساتھ حج 2020 کے بارے میں بھی امت مسلمہ کے درمیان کئی قسم کی قیاس آرائیاں پائی جا رہی ہیں۔ اگر ہم بات کریں ڈاکٹر شیخ عمران حسین کے اس طویل لیکچر کی جس میں انہوں نے ان وباؤں کے پھیلنے کا ذکر کیا تھا اور ان کے پیچھے موجود اعلی کاروں کا ذکر کیا تھا اور حج بیت اللہ کے خلاف اس سازش کا ذکر کیا تھا، تو اس کے ساتھ ساتھ ہی شیخ عمران حسین نے اس چیز کی طرف بھی توجہ مبذول کروائی کہ ان وباؤں کو پھیلا کر حج روکا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بڑی جنگ کے بارے میں بھی اشارہ کیا جس کا حدیث مبارکہ میں الملحمۃ الکبریٰ کے نام سے ذکر آیا ہے۔ الملحمۃ الکبریٰ اس بڑی جنگ عظیم کا نام ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت مسلمہ کو بتا دیا ہوا ہے۔ وہ تیسری بڑی جنگ جو کہ عالم کفر اور عالم اسلام کے مابین ہوگی۔ اپنے اس طویل لیکچر میں ڈاکٹر شیخ عمران حسین نے یہ بھی کہا کہ ہو سکتا ہے الملحمۃ الکبریٰ حج بیت اللہ کے متروک ہو جانے کی ایک وجہ بن جائے۔ دوستو، دو آراء ڈاکٹر شیخ عمران حسین کی جانب سے پیش کی گئی تھی، جن میں سے ایک کے مطابق تو اس دنیا کے حالات بدلتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ دوستو، انسان تو اپنے وسیع تر علم کی بنیاد اور اپنی عقل، حکمت اور وہ خبریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دے دی ہیں، ان کی بنیاد پر کوئی اندازہ یا ایک میتھڈالوجی یا ہائپوتھیسس یا کوئی تھیوری ہی بنا سکتا ہے، اور اس بنیاد پر وہ مسلمانوں کو اسلام کے رستے کی جانب پکار سکتا ہے۔ لیکن ایبسلیوٹ ریالٹی یعنی مکمل سچی بات تو اللہ ہی کی ذات کو معلوم ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے، اور یہ بات اپنی جگہ سچی ہے کہ امت مسلمہ میں ہر وقت ایسے لوگ موجود رہے ہیں جو حالات حاضرہ، تاریخ اور رسول اللہ کی حدیث کو پڑھ کر امت کو آنے والے حالات کے بارے میں اندازہ فراہم کر دیا کرتے تھے، اور آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو امت مسلمہ کو آنے والے دنوں کے بارے میں باخبر کر رہے ہیں اور محتاط ہونے کا اور تیاری کرنے کا کہہ رہے ہیں۔ اب یہ امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی صفوں میں موجود ان اسکالرز کو تلاش کرے اور ان کی باتوں کو غور سے سنے اور اپنے مستقبل کے بارے میں فیصلہ کرے، قرآن اور سنت کا علم حاصل کرے تاکہ وہ کسی ٹھیک نقطے پر خود پہنچ سکیں، اور علماء کی رہنمائی اس سلسلے میں لینا بے حد ضروری ہے۔ دوستو، یہ موضوع اس قدر اہم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ صحابہ اکرام کے ساتھ اس موضوع پر باتیں کی اور امت کو ان دنوں کے بارے میں باخبر کر دیا کہ امت ان دنوں کے بارے میں اپنی تیاری مکمل کر لے۔ سال 2020 میں حج بیت اللہ ہوگا، کیا تمام دنیا سے لوگ اس حج بیت اللہ کو ادا کرنے جا سکیں گے، یا سعودی حکومت حج بیت اللہ پر صرف چند اقوام یا چند ملکوں ہی کو مدعو کرے گی، یا ہو سکتا ہے کہ اس کو صرف سعودی شہریوں تک لمٹ کر دیا جائے؟ اس بات اور اس پالیسی کا فیصلہ آئندہ آنے والے دنوں میں سعودی حکومت کر لے گی، اور اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ آئندہ آنے والے دنوں میں تمام مسلمانوں کو معلوم ہو جائے گا۔ اور دوستو، ان ویڈیو کو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں اچھے سے جان جائیں جو عام طور پر ہمارے ٹی وی پر نہیں بتائی جاتی۔ اسلامک سلیوشن کی یہ ویڈیوز بہت زیادہ تحقیق، بہت سے اسلامک اسکالرز اور بہت ساری کتب کو کنسلٹ کرنے کے بعد آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہے، اور اس کے اندر جو معلومات بیان کی جاتی ہیں ان معلومات کو حدیث کی کتب اور بہت سارے اسلامک اسکالرز کی تقاریر سے حاصل کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حج بیت اللہ جیسی نعمت ہم مسلمانوں سے مت چھینے، اور اس وبا کو جو پھیلی ہے یا پھیلائی گئی ہے حج بیت اللہ پر اثر انداز نہ ہونے دے، اور سعودی حکومت کو اس قدر ہمت اور حوصلہ عطا کرے
کہ وہ اس وبا کے پھیل جانے کے باوجود بھی حج بیت اللہ پر کسی قسم کی پابندی یا ریسٹرکشنز نہ لگائے اور پوری دنیا سے مسلمان اس سال حج بیت اللہ کر سکیں۔ اس دعا کے ساتھ اس ویڈیو سے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اسلامک سلیوشن کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔ اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔